نیتوں کی زیر صدارت پیپلز پارٹی پنجاب کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، سیاسی صورتحال اور پارٹی امور پر تبادلہ خیال۔ قمر زمان طائرہ کا کہنا ہے کہ کبھی این آر او مانگا ہے نہ مانگیں گے۔ بلاول اور نواز کی ملاقات کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں، پیپلز پارٹی نے پہلے بھی عدالتوں کا سامنا کیا، اب بھی کرے گی۔ حکومت کو ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کی، حکومت کے خیال میں لوگوں کو گالیاں دے کر ہی ترقی ہوتی ہے۔ اساتذہ کے لیے بڑی خبر، اب تبادلوں کے لیے کسی سفارش اور نہ دفاتر کے چکر لگانے کی ضرورت۔ پنجاب حکومت کا اساتذہ کے تبادلے کے لیے آن لائن پورٹل سسٹم متعارف کرانے کا فیصلہ۔ کرپشن کے خاتمے کے لیے آن لائن پورٹل سسٹم کا آغاز جلد ہوگا۔ بچوں کی حاضری یقینی بنانا اساتذہ کی نہیں، محکموں کی ذمہ داری ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب کا ٹویٹ۔ ملک میں تبدیلی کے لیے تعلیم کے میدان میں تبدیلی لانا ہوگی، اختلاف ترقی کی بنیاد ہے، معاشی طور پر ترقی نہ کر سکے، لڑنے کے لیے بھی غیر ملکی جہازوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن کا تقریب سے خطاب۔ ماسٹر پینٹس بلیک نے نیشنل اوپن پولو قائد اعظم گولڈ کپ جیت لیا۔ ماسٹر پینٹس گرے کو 6-10 سے شکست، شہریوں کی بڑی تعداد نے پولو کا فائنل دیکھا۔ وفاقی وزیر شفقت محمود کی بطور مہمان خصوصی شرکت، لڑکے اور لڑکیوں کا نیزے بازی کا بھی شاندار مظاہرہ، شائقین کی ڈاگ ریس میں مہارت دکھائی۔